آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شوکت۔ خبر شامل کرتے ہیں سیون شریف سے۔ سیون شریف کا اندرونی روڈ لوکل بورڈ سے لے کر دادو تک نیو روڈ تعمیر کیا گیا، جو کہ تقریباً 32 کلومیٹر پر مشتمل ہے۔ مزید اس حوالے سے رپورٹ کریں گے ہمارے نمائندے۔ جی بالکل، سیون شریف کا اندرونی روڈ لوکل بورڈ سے لے کر دادو تک نیا روڈ تعمیر کیا گیا، جو تقریباً 32 کلومیٹر پر مشتمل ہے، جس کی اراضی 24 فٹ تک رکھی گئی ہے۔ پر افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ روڈ میں ناقص مٹیریل کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ جی